بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ آج اس ویڈیو میں ہم آپ کو نادلی شریف کے ذریعے گردوں کے امراض کا روحانی حل بتائیں گے۔ ناظرین، اگر کوئی فرد گردہ کے مرض میں مبتلا ہو چکا ہو، گردے پر سوجن ہو، گردوں میں پتھری ہو جس کی وجہ سے گردوں میں زخم ہو گئے ہو، پیشاب کے راستے خون آنے لگ جاتا ہو، پیشاب کرنے کے دوران بے حد جلن ہو رہی ہو، کہ آتی ہو، ٹانگوں میں درد رہتا ہو، یا گردوں کی خرابی کی وجہ سے پیشاب سے پروٹین خارج ہونا شروع ہو گئی ہو، الغرض گردوں کی کوئی بھی مرض ہو، اس مرض سے نجات کے لیے ڈاکٹری ٹریٹمنٹ کے ساتھ ساتھ روحانی علاج کے لیے آپ آستانہ سے فری نقش نادلی شریف منگوا کر اپنے گلے میں رکھیں۔ انشاءاللہ اس نقش مبارک کی برکات سے آپ کی ادویات جلد آپ کے لیے باعث شفا بنے گی، اور گردوں کی خطرناک سے خطرناک مرض سے آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت سے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ میں جلد نجات ملے گی۔ نقش نادلی شریف شفائے امراض کے لیے آپ آستانہ سے بالکل فری منگوا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ نقش مبارک آستانہ میں وہ بزرگ افراد محرم شریف میں مشک، عنبر اور زعفران سے تحریر فرماتے ہیں جنہوں نے نادلی شریف کو 14 لاکھ بار تلاوت کر کے اس کا وظیفہ اکبر مکمل کیا ہوتا ہے۔ نقش نادلی شریف محرم شریف میں لاکھوں کی تعداد میں تیار کر کے رکھ لیے جاتے ہیں، اور بوقت ضرورت یہ نقوش سال کے کسی بھی دن کوئی بھی سائل شفائے امراض کے لیے بالکل فری حاصل کر سکتا ہے۔ نقش نادلی شریف حاصل کرنے کے لیے آپ کو ٹی سی ایس کوریئر یعنی ڈاک خرچ کے 250 روپے ادا کرنا ہوں گے، اور جو افراد ٹی سی ایس کے 250 روپے ادا کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے، وہ 2000 مرتبہ درود ابراہیمی تلاوت کر کے حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ پیش کریں اور ہمیں اطلاع کریں، انشاءاللہ آپ کے ٹی سی ایس کے 250 روپے بھی شاہد بھائی خود ادا کر دیں گے۔ یہ نقش مبارک 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر اندر آپ کے مطلوبہ ایڈریس پر پہنچا دیا جائے گا۔ ناظرین، نقش نادلی شریف آپ کی زندگی کی سبھی بیماریوں اور مشکلات کا ایک بہترین روحانی حل ہے، جسے حاصل کرنے کے لیے آپ 0332-618-9331 پر شاہد بھائی سے رابطہ کریں۔ بہنیں صرف آمنہ بہن کے نمبر 0306-34-41786 پر رابطہ فرمائیں۔ ناظرین، سلسلہ سے روحانی علاج کے لیے آپ وظائف یا نقوش حاصل کرنے سے پہلے ڈسکرپشن میں موجود لنکس کو اچھی طرح وزٹ کریں، اس کے بعد ہی آپ نقش نادلی شریف کی سلسلہ کو ریکویسٹ کریں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کو سبھی ظاہری اور باطنی بیماریوں سے محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔